بعد खुश आमदीद नाज़रीन। ब्रेक पे जाने से पहले बात हो रही थी सिविल नाफरमानी की कॉल की, जो कि खान साहब की तरफ से एक हफ्ते के लिए मौखर की गई है अगरचे के, लेकिन क्या ये इफ़ेक्टिव हो सकती है? क्या ऐसा पॉसिबल है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी इमरान खान की कॉल पर रेमिटेंसेस जो है वो भेजना बंद कर दें या कम कर दें? और जो जिस तरह से बिल अदायगी लास्ट 2014 में भी एक दफ़ा इमरान खान की तरफ से ये कहा गया था कि आप अपने बिल फाड़ दें, बिलों को की अदायगी ना करें, तो उस वक्त भी ये तहरीक कामयाब नहीं हुई थी। क्या इस वक्त जो है वो सिविल डिसोबीडियंस की कॉल अगर दी जाती है पीटीआई की तरफ से तो क्या ये इफ़ेक्टिव हो सकेगी? इस पर हम बात कर रहे थे। नज़ीर हुसैन साहब, सबसे पहले तो जैसे भी ब्रिगेडियर साहब ने भी कहा कि ये जो सिविल नाफरमानी की तहरीक है ये कामयाब नहीं हो पाएगी, और क्या आप समझते हैं कि पीटीआई जो है वो इस तरह की कॉल्स देकर या इस तरह के ऑप्शंस चूज़ करके अपने ऑप्शंस को जो है वो रिस्ट्रिक्ट कर रही है, अपने ऑप्शंस जो हैं उनको एग्जॉस्ट करती जा रही है, और क्या इनको कोई फ़ायदा होने वाला है इनका? देखिए जी, ये जो जो जिसको आप सिविल नाफरमानी कह रही हैं, ये बजात खुद एक इलीगल एक्टिविटी है, एक गैर कानूनी चीज़ है। एक सियासी लीडर के पास कोई इख्तियार नहीं है कि वो अपने फॉलोअर्स को या जनरल पब्लिक को, पाकिस्तानियों को मुल्क के अंदर या मुल्क से बाहर ये कहे कि वो कानून की खिलाफ वर्जी करें। आपने जो कहा कि वो कह रहे हैं कि आप बिल पे ना करें, आप रेमिटेंसेस हुंडी से भेजें। अगर बिल पे नहीं किए और हुंडी से आप पैसे भेजेंगे, रेमिटेंसेस भेजेंगे, वो तो भेजना तो पड़ेंगे उनको, क्योंकि उनके यहाँ फैमिलीज हैं और वो हम शुक्रगुजार हैं उनके, हम उनके शुक्रिया अदा करते हैं कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी मुल्क में इतना ज़र मुबादला भेजते हैं, वो अपनी जगह पर है। लेकिन एक सियासी लीडर को, जिनको आपने कहा कि उनकी बहुत बड़ी फॉलोइंग है, इसके ऊपर भी बहुत क्वेश्चन मार्क है। ये तो और भी शर्मनाक बात है। मैं ये कहूँगा, आई एम सॉरी टू से दिस, कि वो कहे कि आप गैर कानूनी काम करें और इसके लिए उकसाए, ये बजाते खुद एक क्रिमिनल एक्टिविटी है। मेरे नज़दीक एक लीडर को ये बिल्कुल जेब नहीं देता। उसको हाँ ये ज़रूर कहे वो कि कानून अपनी जगह पर है, कोर्ट्स अपनी जगह पर है, उनको वो फेस करें, वहां पर अपना केस लड़ें और वहां से सुरखरू हो जाए। तो और नज़ीर सुरखरू हुसैन होके साहब, एक तो ये ऑप्शन, एक तो ये बात हो गई ना, एक तो ये वाला पहलू हो गया कि जो अभी आपने बयान किया, लेकिन दूसरा ये भी तो है कि क्या लोग इस पोजीशन में हैं या लोग इस हालत में हैं कि वो इसके लिए इस वक्त क्या ऐसी सिचुएशन है लोगों के लिए कि वो सड़कों पर आएं और जो है वो अपने बिल फाड़ दें, बिल अदायगी ना करें या रेमिटेंसेस जो हैं वो बंद कर दें? क्या लोग इस हद तक तंग हैं? मेरा अपना ओपिनियन है, जो हम बातचीत दुनिया से करते हैं, लोगों से मिलते हैं, कोई सिवाय उन लोगों के जो इस पार्टी के बहुत ही ज़्यादा वफादार समझे जाएं या क्लोज समझे जाएं, शायद उनके उनके अलावा मेरा नहीं ख्याल कि मुल्क के अंदर या मुल्क से बाहर कुछ बड़ी तादाद में लोग हैं जो कानून की खिलाफ वर्जी उनके कहने के ऊपर करेंगे। पहले भी जो कुछ उन्होंने कॉल दी हैं, उसके ऊपर जो रिस्पॉन्स हुआ है, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं ल्यूक वॉर्म, वो रिस्पॉन्स था उसके ऊपर, उसकी कोई वक़्त नहीं थी, उसकी कोई वैल्यू नहीं थी, उसका कोई असर भी नहीं हुआ। और दूसरी बात यह है कि जिस तरह की ये हर हफ्ते नई कॉल देते हैं और लोगों का पेशेंस जो है वो टेस्ट करते हैं, लोगों की लॉयल्टीज टेस्ट करते हैं, लोगों की मुल्क के साथ वफादारियां टेस्ट करते हैं, तो लोग भी समझते हैं कि ये जो पर्टिकुलर तरीका कार है इनका एजुटेशन का, ये एजुटेशन का तरीका है, इन वे प्रेशराइज करने का तरीका है, ये कोई सिविलाइज तरीका भी नहीं है और दुनिया में इसको अच्छा भी नहीं देखा जा रहा। दूसरी बात ये कि इससे मुल्क का रेपुटेशन खराब होता है, इमेज खराब होता है, और वो जो इमेज खराब है उसमें इनको भी नुकसान होगा और बाकी अवाम को भी होगा और मुल्क को भी नुकसान होगा। मुझे आप ये बताइए, अगर इतने बड़े लीडर हैं और वो इस किस्म की गैर कानूनी कार्रवाई का कहते हैं, तो मुझे लगता है कि उनके अपने जो क्रेडेंशियल्स हैं वो फिर मशकूक हो जाते हैं कि आया कि इतना बड़ा लीडर हो के जो अपने आप को इतना बड़ा लीडर समझता है या लोग कहते हैं वो है, तो फिर मुझे ये कहना पड़ेगा कि उनका अपने क्रेडेंशियल्स डाउटफुल होंगे और कोई वजह
ضرور ہے جو پولیٹیکل جو اپوزیشن پارٹیز ہیں میڈیا کا بہت بڑا حصہ ہے وہ سارے کوشچن کرتے ہیں ان کی کریڈیبلٹی کے اوپر ان کی لائلٹی کے اوپر ان کے فیتھفل ہونے کے اوپر. یہ میرے خیال میں ان کے اپنے لیے لانگ ٹرم میں بالکل ٹھیک نہیں ہے. ان کا بڑا لانگ ہال جسے کہتے ہیں لمبا سفر ہے اس سفر کے لیے تو ان کو مضبوط طریقے سے تیاری کرنی چاہیے. میں دوبارہ ریپیٹ کر دیتا ہوں آپ نے اگر کہا کہ عوام میں اس کی کوئی پذیرائی ہے یا ہوگی نہیں ہے؟ بالکل نہیں ہوگی سوائے بالکل نہیں ہوگی. صرف یہ جو ایک سوشل میڈیا کے اوپر ان کی ایک اجارہ داری بنی ہوئی ہے بہت سے لوگ ملک سے باہر بیٹھے ہیں ملک کے اندر جو ایجنسیز ہیں ان کو ان تک ایکسیس نہیں ہے اور اگر ایکسیس ہوگی تو بہت لمبا راستہ ہے اس کے لیے. اور یہ عام پبلک کو بیوقوف بنانا یہ اس قسم کے ہتھ کنڈے ہیں. یہ جتنے بھی پاپولسٹ لیڈر ہوتے ہیں آپ کو پتا پاپولسٹ لیڈر کون ہوتے ہیں وہ لیڈر جو وہ بات کرتے ہیں جس کا حقیقت سے بہت کم تعلق ہوتا ہے لیکن لوگوں کے سینٹیمنٹ سے تعلق ضرور ہوتا ہے اس کا. یہ وہ کلاس ہے لیڈرشپ کی پاکستان میں بھی ہے دنیا میں اور جگہوں کے اوپر بھی ہے. الٹیمیٹلی جتنے بھی پاپولر لیڈر ہیں وہ فیل ہوئے ہیں اور وہ کوئی بڑی چیز ڈیلیور نہیں کر سکے اپنے ملک کے لیے یا اپنے عوام کے لیے یا ایون اپنے فالورز کے لیے. اب آپ کے سامنے ہے کتنے سالوں سے ان کے جو فالوور ہیں وہ کیا نہیں ان کو کرنا پڑا کس صورتحال سے نہیں ان کو گزرنا پڑا کس قسم کی ان کی بےعزتی ہوئی اور کس قسم کا سوسائٹی کے اندر ان کو دیکھا جا رہا ہے. تو میرے خیال میں یہ کسی بھی لحاظ سے سیاسی سماجی اور کسی لحاظ سے بھی آپ سمجھیں یہ کوئی عقل مندی کی بات نہیں ہے کہ آپ یہ کہیں کہ سول نافرمانی کریں یا توڑ پھوڑ کریں جو 9 مئی کو ہوئی اور جو 26 نومبر کو ہوئی. یعنی آپ کے خیال میں بھی ان تھریٹس کی کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے. بریگیڈیئر صاحب اب دیکھ رہے ہیں کہ اپنے مطالبات سے پیچھے ہٹنا جیسے ہم نے ذکر کیا کہ مینڈیٹ کی واپسی کا اب ذکر نہیں ہو رہا ہے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف اس طرح سے بیانات نہیں دیے جا رہے پھر مذاکرات کے لیے کمیٹی کی طرف آنا اور سول نافرمانی کی کال کو مؤخر کرنا. کیا اس ان سارے معاملات کو ہم پیر کو آنے والے وہ جو ایک کیس کا فیصلہ ہے جو محفوظ ہو چکا ہے 190 ملین پاؤنڈ کا القادر ٹرسٹ کیس کا کیا آپ سمجھتے ہیں اس تناظر میں اس کو دیکھا جانا چاہیے اور اگر ایسا پاسبل ہے تو اس کا کیا لنک بنتا ہے؟ دیکھیں جی میرا خیال ہے جہاں تک بانی پی ٹی آئی ان کا اور کچھ لوگوں کا تعلق ہے یا ان کی مسز کا بشرا بی بی کا وہ تو میرا خیال ہے کئی کیسز میں پہلے بھی ان کی کنوکشن ہوئی ہے جیل سینٹنس بھی ہوا ہے پھر بعد میں ان کو ریلیف مل گیا کئی بیل بھی مل گئی کسی میں وہ بالکل کیس ختم کر دیا گیا ہائی کورٹ لیول پہ یا وغیرہ. تو کیسز تو آلریڈی وہ ان کے لیگلی ان کی بیٹل جو ہے قانونی جنگیں تو ان کی چل رہی ہیں اور یہاں پہ بھی یہ کافی کیس تو شفانہ 2 یہ جو 190 ملین پاؤنڈ والا کیس ہے یہ بھی کافی دیر سے چل رہا ہے. تو جو اگر آپ ماضی کا پیٹرن دیکھیں تو میں ایز اے شہری ایز اے پاکستانی میں سمجھتا ہوں کہ حالانکہ ہم اپنا کنوکشن سے نہیں کہہ سکتے کہ نہیں جی ان کی ضرور ان کی کنوکشن ہوگی ہم شیورٹی سے نہیں کہہ سکتے لیکن اگر یو سی دا پاسٹ پیٹرن جو اس وقت ٹرینڈ آف ورڈکٹس آ رہے ہیں ایٹ دی ٹرائل کورٹ لیول تو میرا تو خیال ہے کہ شاید ان کی کنوکشن یہ ہوگی. وہ تو ایک معجزہ ہوگا کہ اگر ان کو بالکل وہ جو ہے وہ بری کر دیں جو ٹرائل کورٹ ہے. اور اس میں انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ میں بھی اس 190 ملین پاؤنڈ کیس کو بہت فالو کر رہا تھا بلکہ میرے اعتراضات یہ تھے کہ بھائی یہ 190 ملین پاؤنڈ آئے یہ گئے کدھر. تو وہ تو اب بعد میں پتہ لگا جناب میں نے ایک دو سابق بڑے محترم ججز ہیں ان سے بھی میں نے بات کی جو اب ریٹائر ہو چکے انہوں نے کہا وہ تو جناب پیسہ جو ہے وہ تو یہ حکومت کے وہ سپریم کورٹ کے پاس چلا گیا تھا. وہ جو ریئل اسٹیٹ ٹائکون ہیں انہوں نے جو ان پہ 490 ملین روپیز کا 490 میرے خیال ارب روپے ہاں جو ان کے پر پینلٹی کی گئی تھی 4 سال پہلے تو اس میں کیا ایڈجسٹ ہو گیا تھا. مطلب یہ کہ اور ان کے لوئر کہہ رہے تھے کل کہ جناب وہ پیسہ ہماری جیب میں تو نہیں گیا ہمارے پاس تو وہ پیسہ نہیں ہے پیسہ تو سرکار کے پاس ہے غالباً اب گورنمنٹ کی ٹریجری میں چلا گیا ہوگا لائک دیٹ. سو لیکن جو اس کی جو جس طریقے سے وہ مینج ہوا تھا میرا خیال وہ چیز قابل اعتراض تھی کیونکہ میں بھی بہت اس پہ اعتراض جو ہے وہ ریز کرتا تھا. ایک تو یہ دوسرا
دیکھیں جی یہ اب بات صورت حال یہ ہے کہ اس وقت مینڈیٹ والی چیز نہیں ہے, امپورٹنٹ یہ ہے کہ یہ بیٹھ جائیں, دیٹ از پرائیورٹی. ایک دفعہ ٹیبل پہ بیٹھ جائیں, خود بخود پولیٹیکل معاملات وہاں سے نکلیں گے. مثال کے طور پہ کہ اب بات چل رہی ہے, واڈا صاحب نے بھی اس کو شروع کیا تھا کہ کیا کوئی نیا سیٹ اپ آئے گا, انٹرم گورنمنٹ ہوگی, انٹرم سیٹ اپ ہوگا, نیشنل گورنمنٹ ہوگی, ٹھیک ہے نا. یہ انہی سیاست دانوں نے بیٹھ کے جو ہے فیصلہ کرنا ہے. میں اور آپ کچھ نہیں کر سکتے, اور کوئی کچھ نہیں کر سکتا. ان کے آپس میں اس کا ابھی خبر آج کل یہ ہو رہی ہے کہ جی اگر کوئی ایسا سیٹ اپ نیا آتا ہے ریزلٹ آف دی ڈسکشن, یہ ٹاک, تو کیا وہ 6 مہینے کا ہوگا, کیا وہ 1 سال کا ہوگا. ویسے میں ایک آپ کو بات بتا دوں, یہ ہو نہیں سکتا. میں ماننے کو تیار نہیں, کوئی مجھے کہے کہ جی بیک چینل پہ کوئی بات چیت نہیں ہو رہی. ضرور کوئی نہ کہیں بیک چینل پہ بات چیت بھی ہو رہی ہوگی, ضرور کہ بیک چینل پہ میسجنگ جو ہے وہ ہو رہی ہوگی. کن کے تھرو ہو رہی ہے اللہ بہتر جانتا ہے, کہ جو کرنے والے ہیں وہ بہتر جانتے ہیں. اور اچھی بات ہے, ہونا چاہیے. میں تو کہتا ہوں کہ بالکل کوئی دروازے بند نہیں ہونے چاہیے, بات چیت ہونی چاہیے, چاہے انڈر دا ٹیبل ہو چاہے اوور دا ٹیبل ہو. اوور دا ٹیبل ہوگا تو وہ پبلک ہو جائے گی, زیادہ ٹرانسپیرنٹ ہوگی, لوگوں کو پتہ لگ جائے گا کہ دونوں سائڈ کی اسٹریٹجک پوزیشن جو ہے وہ کیا ہے. لیکن یاد رکھیں سیاست میں گیو اینڈ ٹیک ہوتا ہے. پالیٹکس از آل اباؤٹ ریکنسیلیشن, از آل اباؤٹ ایڈجسٹمنٹ, فلیکسیبلٹی. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہاں پہ بانی پی ٹی آئی ان کی ٹیم اور گورنمنٹ کی ٹیم ایک دفعہ بیٹھ جائیں گے تو کوئی نہ کوئی مڈل فارمولا نکالنے میں کامیاب ہو جائیں گے. یہ ابھی جو ڈیمانڈ آ رہی ہیں, یہ ڈیمانڈ وڈرا ہو رہی ہیں وغیرہ, دیکھیں یہ سب پولیٹیکل مینورز ہوتے ہیں. پولیٹیکل پارٹیز کے پاس بڑے بڑے آپشن ہوتے ہیں کہ اب ہم نے کیا, یہ چیس کی گیم ہے کہ اب ہم نے کیا چال چلنی ہے, اب اگلی چال کیا ہوگی, اچھا یہ چال فیل ہوگی, اب ادھر سے چلا دو, اب ادھر سے چلا دو. تو یہ سیاست بھی یہ ہوتا ہے. تو وی شوڈ ناٹ, یہ کوئی بہت ریجڈ چیزیں نہیں ہوتی پاکستان کے ساتھ پوری دنیا میں. تو لہذا ہمیں دعا یہ کرنی چاہیے کہ جس وقت اسپیکر صاحب جو ہیں اگر وہ آ جاتے ہیں میدان میں, اور یہ اچھی بات ہے کہ گورنمنٹ کے لوگ بھی, باقی وزراء جو ہے وہ بھی اب یہ بات کر رہے ہیں, ہاں ڈائیلاگ, پولیٹیکل حل. اس کا مطلب یہ ہے کہ سب اس پہ مینٹلی طور پہ تیار ہو گئے کہ پاکستان میں پولیٹیکل کرائسس کا ایک پولیٹیکل سولوشن اب نکلنا چاہیے. یہ پاکستان کے انٹرسٹ میں, پاکستان کے عوام کے انٹرسٹ میں ہے, پاکستان کی اکانومی کے انٹرسٹ میں. ٹھیک. نذیر حسین صاحب, ایک اور بھی بڑا اہم معاملہ چل رہا تھا مدارس بل پر, جو نوٹیفیکیشن کا معاملہ تھا, جس پر مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ جو ہے وہ میدان میں آنے کی بھی بات کی, انہوں نے ایک طرح سے دھمکی دی. لیکن اب اس میں پیش رفت ہوئی ہے, انہوں نے کہا ہے کہ جلد ہی جو ہے وہ 1-2 روز میں خوشخبری سامنے آئے گی. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ مولانا کے اور حکومت کے درمیان جو معاملات ہیں وہ طے ہو جائیں گے, اور یہ کوئی اتنا بڑا معاملہ نہیں تھا؟ دیکھیں پاکستان میں کوئی 32,000 سے زیادہ مدارس ہیں, اور کسی کو نہیں علم کہ وہ مدارس کا اسٹیٹس کیا ہے, اور ان کے جو مالی معاملات ہیں, ان کے جو سیاسی معاملات ہیں, ان کے جو انتظامی معاملات ہیں, ان کی کیا صورتحال ہے. یہ تو اب بچے کو پتا ہے کہ مدارس ایک سیاست میں بھی رول ان کا بن چکا ہے, مذہب کے کانٹیکسٹ میں تو ہے ہی ہے, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. اب ان کو ریگولیٹ کرنے کا یہ جو لفظ ہے ریگولیٹ کرنا, آپ اس کو اگر ہم کم استعمال کریں, ان کو یہ کہیں کہ جس طرح باقی ایجوکیشن کے ادارے رجسٹرڈ ہوتے ہیں, کہیں نہ کہیں پر ہوتے ہیں, اسی طرح یہ مدارس بھی اپنے آپ کو خود پیش کریں رجسٹر ہونے کے لیے. پہلی بات تو میں جن لوگوں سے بھی میں نے بات کی ہے, انہوں نے یہی کہا ہے کہ یہ کیا بات ہوئی کہ آپ رجسٹر کریں کہ ہم رجسٹر یا تو نہیں ہوں گے, یا ہوں گے تو آپ اپنی مرضی کے مطابق ہوں گے. یہ ایک سیاسی ایشو بن چکا ہے. اب مولانا صاحب چونکہ سیاست میں بھی ہیں اور مدارس بھی ان کے کافی ہیں, ان کا اثر رسوخ بھی ہے, یہ لانگ ٹرم میں سب کے لیے, ہم آپ کے لیے, ملک کے لیے, مدارس کے لیے, ہمارے دینی تعلیم کے لیے یہ ضروری ہے کہ اس کے اندر ٹرانسپیرنسی آئے. ٹرانسپیرنسی کیسے آئے گی؟ جب ہم ایک ایگریڈ فارمولا کے تحت
उनको बाकायदा रजिस्टर करेंगे, नंबर 1। नंबर 2, उनको मॉनिटर करेंगे जिस तरह बाकी अदारे मॉनिटर होते हैं, और वो जो भी डिग्री देते हैं वो डिग्री भी उसी तरह एक्सेप्टेबल होनी चाहिए, और जो कुछ हद तक है भी पहले भी। तो इसको सियासी कशमकश से मेरे ख्याल में दूर रखें। आपने जो कहा कि मामला हल हो जाएंगे, तो हमारी तो दुआ है कि हर चीज़ में झगड़ा ना हो, हर चीज़ में कोई ना कोई हम लोग तमाशा ना बने। जो भी पार्टीज हैं वो तहम्मुल से गुफ्त शनीद के बाद जो भी मुमकिन हो, रीजनेबली मुमकिन हो, उसको मेरे ख्याल में कर लेना चाहिए। और दूसरी बात, एक प्रोसेस जिसको एवोल्यूशन कहते हैं, अगर इस दफ़ा कोई थोड़ी सी नरम रजिस्ट्रेशन भी होती है तो वो होने दें, वक्त के साथ इवॉल्व करें उसको, फिर उसको उस लेवल तक ले आएं जहां तक उनकी ट्रांसपेरेंसी जो है और अकाउंटेबिलिटी जो है वो इंश्योर हो सके। बड़ा रोल है हमारे मदारस का। अब वक्त आ गया है मेरे ख्याल में मदारस की अपनी जो एजुकेशन का स्टाइल है, जो कंटेंट है एजुकेशन का, उनको भी रिव्यू का हिस्सा बनाना चाहिए। सिर्फ रजिस्टर करना कि ये एड्रेस है, ये उसके एडमिनिस्ट्रेटर हैं, ये उसके 4-6 टीचर्स हैं और ये डिग्री देते हैं, ये बहुत ही नॉमिनल सा है। इसको ज्यादा करें। इसके करिकुलम को भी जो है वो दोबारा से रिविजिट किया जाना चाहिए, रिव्यू किया जाना चाहिए। ब्रिगेडियर साहब, आप क्या समझते हैं कि ये जिस तरह से 26वीं आईनी तरमीम जल्दी में लाई गई, और उस दौरान में हमने देखा कि बड़ी मुलाकातें भी हुई मौलाना फजल रहमान साहब के साथ और हुकूमत के साथ इनकी जो मुलाकातें थी, और अब ये बात भी सामने आई जब मदारिस बिल का ये बिल एक्ट तो बन गया लेकिन उसका नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया और हुकूमत की तरफ से एक मरतबा फिर एतराज़ किया गया, और उसके बाद जो मामलात हुए, क्या आप समझते हैं कि ये इतना जल्दी ये मामला जो सवाल पूछे गए और उनके जवाबात भी इस सारे अरसे में दे दिए गए होंगे, जो माली मुआवनत वाला मामला था, जो उनका स्ट्रक्चर था, ईच एंड एवरीथिंग जो है वो उसको एड्रेस करके जो है वो इस तरफ बढ़ा गया होगा? मेरा ख्याल है ये जो जल्दबाजी में जो कवानीन पास किए जा रहे हैं, और अभी भी इंडिकेशन कल आई थी कि जी कुछ और एक बड़ा कॉम्प्रिहेंसिव जो है बिल्स का पैकेज जो है वो शायद अब पार्लियामेंट में टेबल होगा। देखें, ये वी हैव टू बी वेरी केयरफुल। अगर आप पूरे निजाम को फ्लड कर देंगे विद हिस्ट्री, ये जो लॉज हैं, कवानीन, विदाउट गोइंग इनटू द डिटेल, जिस तरह के कवानीन को डिस्कस होना चाहिए पार्लियामेंट्री कमेटी में, थ्रेड बेस्ड डिस्कशन होनी चाहिए, जिस तरह उसके बाद फिर पार्लियामेंट के अंदर डिबेट होने चाहिए। अगर आप वैसे कर देंगे आपको खुश करने के लिए या मुझे खुश करने के लिए, तो देखें ये फिर बैकफायर करेंगे। एक बात तो बड़ा क्लियर है कि मैं FATF की अभी बात नहीं करता हूँ कि 2015 में जो नेशनल एक्शन प्लान बना था उसमें ये तमाम चीजें शामिल थी कि जनाब इस किस्म के जो रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस हैं उनको बकायदा रेगुलेट किया जाएगा, जो एक्सट्रीमिस्ट टेंडेंसीज हैं उनको रेगुलेट किया जाएगा, उनको मॉनिटर किया जाएगा, एक्सट्रीमिस्ट मटेरियल जो है, हेट मटेरियल जो है बहुत ज्यादा, उसको जो है उसको खत्म किया जाएगा, उस पर कंट्रोल गवर्नमेंट का होगा। दिस इज ऑल पार्ट ऑफ द नेशनल एक्शन प्लान, मुझे आज भी याद है। अब बात ये कि मदारस जो है वो मौलाना फजलुर रहमान साहब की JUI की वो एक मेन कॉन्स्टिट्यूएंसी है, ठीक है, बाकी वो हैं, उनकी फॉलोइंग है बलूचिस्तान में और KP में, लेकिन जो उनके हार्डकोर फॉलोअर्स हैं वो ये मदारस के बच्चे हैं। आपने देखा कि जब भी फजलुर रहमान साहब मार्च करते हैं इस्लामाबाद की तरफ, कई मरतबा आए हैं, तो उस पर ज्यादा डोमिनेट करते हैं ये मदारस के जो बच्चे हैं। तो लिहाजा ये अब देखें ना, ये मदारस के चलने में वेयर डू द फंड्स कम फ्रॉम, लोग इंडिकेट करते हैं जी बाहर से कोई आते हैं कि मुस्लिम ममालिक की तरफ से आते हैं, तो काफी इसमें एरियाज हैं जहाँ पे ट्रांसपेरेंसी नहीं है। मैं समझता हूँ कंप्लीट ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए, और यही वजह है कि ये ऐसा मामला नहीं है कि कंप्लीट ट्रांसपेरेंसी के बगैर जो है वो इसकी तरफ बढ़ जाया जाए। क्या कह रहे हैं आप? मैं ये कह रही हूँ कि और ये ऐसा मामला नहीं है क्योंकि बहुत सेंसिटिव मामला है, और माजी में जो इसके हमने इट इज वेरी सेंसिटिव, और क्योंकि एक मैं आपको बता दूं, यही मदारस थे, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, जहाँ पे आज से 3-4 दहाइयां पहले तालिबान लॉन्च हुए थे अफगानिस्तान में, तो ये मदारस के तालिबान थे, यही लोग थे। इनको जो भी उस वक्त के हालात थे, जो भी उस वक्त की डायनामिक्स थी, बहरहाल
it's a very sensitive issue, so it has to be handled very very carefully. carefully, یہ ہمیں right. بڑا ذہن میں رکھنا ہے, Right, جلدبازی نذیر نہیں حسین- کرنی ہے. جی جی اور مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں, بے شک ان کی 8 سیٹیں ہیں نیشنل اسمبلی میں, لیکن ان کی ایک بڑی پولیٹیکل نیوسنس ہے پاکستان کی سیاست میں, یہ یاد رکھیں. وہ جب بھی چاہیں تو he can create a lot of problems for any sitting government. رائٹ. اب نذیر حسین صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے؟ میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ دیکھیں, یہ اگر اس کو ہم کنٹروورسی نہیں کہتے, ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ جو صورتحال ہے اس کے 3 پہلو ہیں. ایک تو پہلو یہ ہو گیا کہ مدارس کو آپ نے رجسٹر کیا, جس طرح ابھی بریگیڈیئر صاحب کہہ رہے تھے کہ نیشنل ایکشن پلان کے کانٹیکس میں بھی جو مدارس ہیں وہ ان پہ کافی نظر رکھی جا رہی ہے. جو چیز ہم نہیں سوچ رہے اور سنجیدگی سے کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ وہ جو لاکھوں بچے ان مدارس میں پڑھ رہے ہیں ان کا کیا ہوگا, ان کا فیوچر کیا ہے. آیا کہ جو سلیبس ہے, جو طریقہ کار ہے تعلیم دینے کا, وہ جو ینگ برینز ہیں, ینگ بچے ہیں, ان کا کیا فیوچر ہے. بائی دا وے اس کے اندر وہ کروڑوں میں ہوں گے. 32,000 مدارس کے جو بچے ہیں وہ کروڑوں میں ہیں, اور ان کے پاس آج کل کے دور میں جو کہ AI کا دور ہے, جو سیمی کنڈکٹر کا دور ہے, جو کوانٹم کمپیوٹرز کا دور ہے, جو سائنس اور IT ٹیکنالوجی کا دور ہے, وہ غریب کہاں جائیں گے. ان کی تو زندگیاں جو ہیں وہ داؤ پہ لگی ہوئی ہیں, اور ہم سیاست میں پڑے ہوئے ہیں کہ اس طرح رجسٹریشن ہو یا اس طرح رجسٹریشن ہو, اور ان کو اس معاملے ہم کو نے بڑا سیریسلی چارہ ٹیک بنا اپ کیا دیا جانا ہے چاہیے اور اس کو کہ سیاست سے جو دور رکھنا ٹیررزم. چاہیے. ٹھیک, پروگرام کا وقت ختم ہو چکا ہے, معذرت کے ساتھ آپ کی بات جو ہے وہ مجھے کاٹنی پڑی. بہت شکریہ نذیر حسین صاحب, آپ کا بھی, فاروق حمید صاحب آپ کا بھی. ناظرین آج کے لیے اتنا ہی, اگلے ہفتے آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. مجھے دیجیے اجازت, پاکستان کی ہمیشہ پائندگی کی دعا کے ساتھ. اللہ حافظ. ناصر.